کشمیر بنے گا پاکستان، نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صدائے ہر طرف سے گونجنے لگی۔ تفصیلات کے مطابق 5 فروری یوم کشمیر دے یکجہتی کی مناسبت سے خوزدار ضلع انتظامیہ نے پروقار ریلی کا انعقاد کیا، جس میں ڈپٹی کمشنر خوزدار میجر الیاس قبضی، ایس ایس پی سید جاوید اقبال غرشین، ایس ایچ او سٹی افضل زہری، ایم پی اے خوزدار میر یونس عزیز زہری، ایف سی صوبیدار دوست محمد، الفواد فاؤنڈیشن کے چیئر پرسن فرزانہ سہر جامت، گودی ایڈوکیٹ فوزیہ سکندر زہری، الثواب فاؤنڈیشن کے چیئرمین نذیر احمد نتھوانی، النور فاؤنڈیشن کے چیئرمین بابا شفیق چنال اور خوزدار کے مختلف سیاسی، سماجی اور قبائلی عمائدین کے علاوہ خوزدار کے عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اطر مینگل، آن لائن بلوچستان نیوز، خوزدار۔